یہ علم جو آج لگے ہوئے گھروں کے اوپر, جگہوں کے اوپر, اب یہ علم ایک جرت کی علامت ہے, ایک دلیری کی علامت ہے. یہ صرف اب نہیں تو ثواب کے علم ہیں, یہ در حقیقت وہ علم ہے جو بقا کی علامتیں, بقا کے جھنڈے ہیں کہ ہم باقی ہیں, ہم نے رہنا ہے ادھر, ہم ہیں اس ملک کے اندر. ایک جگہ روڈ سے گزر رہے تھے, ایک جگہ دیکھا کاروباری مرکز, عام پیٹرول پمپ پہ علم لگایا ہوا مومن نے, نماز پڑھی ہم نے, وہ کہا کہ ان کو بلاؤ. کہتے ہیں کہ ان کو کام ہے. میں نے کہا کام نہیں ہے, صرف ان کو یہ بتانا ہے کہ اللہ ہمت دے آپ کو. تو آیا, آ کر ملے, گلے لگے, کہنے لگے کوئی کام ہے. میں نے کہا نہیں کام, پیٹرول ڈلوانے نہیں. ہم نے کہا نہیں پیٹرول نہیں ڈلوانا. کیوں آئے؟ میں نے کہا یہ علم دیکھا ہے, میرا جی چاہا کہ آپ کو آ کر کہہ دوں آپ کی خدمت میں کہ اللہ ہمت دے آپ کو. مسئلہ یہ علم تفرقے کے نہیں ہے, یہ علم کسی کی دل آزاری کے نہیں ہے, یہ علم کسی کو تیش دلانے کے نہیں ہے, یہ علم اپنا عزم کا اظہار ہے, اپنے عزم کا اظہار ہے کہ ہم ہیں, ہمیں رہنا ہے, ہم مٹنے والے نہیں. اسی طرح برملا نمازیں پڑھو, برملا نمازیں پڑھو, جماعت کے ساتھ نمازیں پڑھو, تاکہ دنیا کو بتاؤ کہ آپ ایک مکتب کے پیروکار ہو. آپ دل آزاری کیوں کرتے ہو؟ نماز پڑھنے سے کسی کی دل آزاری نہیں ہوتی, نماز پڑھنے سے خوش ہوتا ہے مومن. اس کو یہ تو پتا ہوتا ہے نا کہ ہاتھ کھول کے پڑھ رہا ہے یا بند کے پڑھ رہا ہے. میں بارہا یہ کہا ہے, یہ نہ دیکھو کہ ہاتھ کھول کے پڑھ رہا ہے یا ہاتھ بند کے پڑھ رہا ہے, فقط یہ دیکھو کس کی بارگاہ میں کھڑا ہے, کس کی بارگاہ میں کھڑا ہے, کس کو سجدہ کر رہا ہے. اظہار کرو اپنے وجود میں مومنین کے ساتھ, مسلمین کے ساتھ, اہل سنت کے ساتھ شامل ہو جو نمازوں کے اندر, جماعتوں کے اندر, جمعے کے اندر. اگر اعتراض کرتے ہیں سمجھاؤ ان کو, بھائی ہم مومن ہیں, مسلمان ہیں, آپ بھی مسلمان, ہم بھی مسلمان. ختم کرو اس فضا کو. اور وحدت, دفتروں کے اندر, کاروباروں, کاروبار کے اندر وحدت کی سراپا دعوت بن جاؤ, سراپا دعوت بن جاؤ. تفرقے کی مذمت کرو, تفرقے کی حوصلہ شکنی کرو, تفرقہ باز کی حوصلہ شکنی کرو, اگرچہ وہ ہمارے میں سے ہی کیوں نہ ہو, کہو غلط کہہ رہا ہے.